أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. اور یوں ہی جھوٹ جو تمہاری زبان پر آ جائے مت کہہ دیا کرو کہ یہ چیزیں حلال ہے اور یہ چیز حرام ہے، کہ اللہ پر جھوٹ بہتان باندھنے لگو. بلا شبہ جو لوگ اللہ پر جھوٹ بہتان باندھتے ہیں وہ کبھی کامیاب ہونے والے نہیں. یہ دنیا کا تھوڑا سا فائدہ ہے اور آخرکار ان کو دردناک عذاب ہوگا. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.